परभणी 3 जुलाई बरोज इतवार के दिन अब्दुल वहीद असलम सदर कलम की जानिब से शहर के मशहूर 3 अदबी शख्सियतों को उनकी किताब की पब्लिशिंग के लिए माली ताउन महाराष्ट्र उर्दू साहित्य अकेडमी की तरफ से मंजूर किया गया। आज बरोज इतवार 3 जुलाई को तीनों साहिबान का इस्तकबाल गुलपोशी सत्कार सदर मुशायरा जनाब अब्दुल रहीम मुस्तर के शायर और नादगो की मौजूदगी में किया गया। इस ज़मन में तासुरात जनाब ज़ियाउद्दीन साहब, फिरोज़ क़ादरी साहब, जनाब इरशाद ज़िया साहब ने तीनों की शख्सियतों की अदबी खिदमत को सराहना की है। इस ज़मन में शफ़ी अहमद शफ़ी के मकान पर मासूम कॉलोनी पर मुशायरा भी रखा गया है। मशहूर शोरा कराम ने महफिल को अपने कलाम से कामयाब बनाया है। मैं समय इंडिया न्यूज़ चैनल से नूरुद्दीन जावेद। नूर इश्क का इससे मिला है सच का सबक, नूर इश्क का बातिल ने वो भी मिंबर व मेहराब ले गया। अहमद पुराना वो करे कर खैर की दुआ, अहमद पुराना वो करे कर खैर की दुआ, उस मोम जान ने किस लिए तेजाब दे गए, उस मोम जान किस लिए तेजाब। आज की इस पुरमसरत महफिल के सदर अली वकार जनाब अब्दुल रहीम मुस्तर साहब, आज के मेहमानान खुसूसी जनाब सगीर अहमद खान साहब, वो डाइस के नीचे बैठे हुए बहुत सारे मेहमानान खुसूसी हैं, जनाब खतीब साहब भी हैं, नूरुद्दीन जावेद हैं और सरोज भी हैं और दीगर हजरात और शहर परभनी के तमाम कोना मश्क शोरा इकराम और इस महफिल के रौनक में इजाफा करने वाले सारे खामाइन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। दरहकीकत मैं इसलिए जो है ये तहरीर लिख के ले आया कि बहुत सारी बातें हैं, नई नई बातें हैं जो मतलब है मैं शायद भूल जाऊँ। खास के मकसद से आप सभी अच्छी तरह वाकिफ़ हैं कि महाराष्ट्र स्टेट साहित्य अकेडमी ने हमारे शहर की इन 3 शख्सियात की तख्लीक़ात को इज़हार पसंदीदगी से नवाजते हुए उन्हें माली ताउन से नवाजने का ऐलान किया है, जिसके सबब उर्दूदा हल्कों में खुशी की लहर दौड़ गई है। क्योंकि ये इस शहर के लिए भी एजाज़ है कि इस शहर की इन वजह तौर पर हर सिंध से इन पर मुबारकबादियों की बुझार हो रही है। जो लोगों के दिलों में इनके तई मोहब्बत की मज़हर है, इज़हार खुलूस व मोहब्बत के इस सिलसिले को इस बात पेश करता हूँ। बज़्म रंगे कलम ने इस गरीब के नातवा कंधों पर इन तीनों शख्सियात की काविशों पर इज़हार ख्याल का बोझ भी रख दिया है और इसका भी ख्याल नहीं रखा कि ये नातवान कंधे ये बोझ सह पाएंगे भी कि नहीं। खैर, चलिए हम इन साहिबाने कुंदही से इस जुबान की खिदमत में मसरूफ हैं, जिसके बारे में ये भी कहा गया है कि बोलते सब हैं इसे पढ़ता कोई नहीं, बोलते सब हैं इसे पढ़ता कोई नहीं, हजरत मीर ये कैसी जुबान छोड़ गए। आइए सबसे पहले मिलते हैं जनाब अजीज हाशमी साहब से। अब क्योंकि मैं ये तहरीर लिख रहा था उस वक्त की बहरी व फिजाई हैवानात तकनीकी रूप या तकनीकी अदब, इसको माली इमदाद के लिए साहित्य अकेडमी ने मंजूर किया है। मुझे ये कहते हुए बड़ी शर्मिंदगी महसूस होती है कि इस अदबी शख्सियत से मुलाकात का मुझे कभी शर्फ हासिल ना हो सका, ना ही कभी इनकी कोई अदबी सरगर्मी भी सामने आई। इनके ताल्लुक से ये मालूमात सामने आई हैं कि मौसूफ पेशा तदरीस से वाबस्ता रहे हैं और तकरीबन हुकूमती स्कीमात जैसे तालीम बालिगान, मरदमशुमारी, बचपन बचाओ, बेटी बचाओ और कौमी इलेक्शन वगैरह जैसी जो तहरीकें हुआ करती है, स्कीमात होती हैं गवर्नमेंट की, इसमें भी वो मुतहरिक रहे हैं। इनकी खिदमत के एतराफ़ में इन्हें गवर्नमेंट अवार्डी टीचर व दीगर अवार्ड इनामात से नवाजा गया। साइंस और कायनात से जुड़े मौज़ूआत पर उन्होंने मुल्क के मौखर अखबारात व रसाइल में मज़ामीन लिखे हैं। साइंस क्विज और आलमी मुस्लिम साइंसदान के उन्वाना से इनकी किताबें भी शाये हो चुकी। आज की दूसरी साहिब एजाज़ शख्सियत ऐसी है जो अपने इलाके में मोहताज तारुफ नहीं और इलाके मराठवाड़ा की अदबी दुनिया में वो न सिर्फ अपनी शायरी बल्कि इल्म व उरूज पर अपनी महारत के सबब जाने जाते हैं। और खास बात यह कि कम उम्री में ही रुखा में उस्तादी पर फायज हो गए हैं कि इस पीर जवान के कई बुजुर्ग मुरीद हैं। मेरा ख्याल है कि मेरी इस तमहीद के बाद इस शख्सियत का नाम
بے ساختہ آپ کے لبوں پر آ جائے گا، یعنی کہ شفیع احمد شفیع، جن کے شعری مجموعے اعراب چشم کو ساہتیہ اکیڈمی نے مالی امداد کے لیے منتخب کیا ہے۔ شفیع احمد شفیع کی ساری زندگی شعر و ادب کی وادیوں میں گزر گئی ہے۔ بالفاظ دیگر انہوں نے اپنی زندگی شاعری کے نام وقف کر دی ہے۔ خاص بات یہ کہ انہوں نے نہایت کم عمری میں ہی اس میدان میں اپنی ایک شناخت پیدا کی۔ ہمارے طالب علمی اور ارتباط کے دور میں مرحوم رئیس احمد خان شاکر کے مکان پر شعری نشستیں برپا ہوا کرتی تھی۔ گاہے بگاہے دیگر اظہر ذاکر و دیگر لوگ میدان عمل میں متحرک تھے، اور جب یہ حضرات یک کے بعد دیگرے ہم سے جدا ہونے لگے تو لگا کہ شاید اب نشستوں کا یہ دور ختم ہو جائے گا، لیکن اس وقت شفیع احمد شفیع نے نہایت غیر محسوس طریقے پر یہ پرچم تھام دیا۔ بقول بشیر بدر، تیری یادوں کے سب دیے، تیری یادوں کے سب دیے آندھیوں نے بجھا دیے، تیری یادوں کے سب دیے آندھیوں نے بجھا دیے، ایک جگنو مگر ابھی روشنی کا ایمان۔ اور آج شعری نشستیں اور شفیع احمد شفیع گویا لازم و ملزوم ہے۔ شفیع احمد شفیع کا شعری سفر ایک مصروف ترین سفر رہا ہے، جس میں راحت اور آرام کی کوئی جگہ نہیں۔ ان کا ایک شعری مجموعہ خواب کا اشارہ شائع ہو کر داد و تحصیل پا چکا ہے۔ 2 کتابیں زیر اشاعت ہیں۔ انہوں نے لاتعداد مشاعرے مرٹھواڑہ و دیگر مقامات پر پڑھے ہیں۔ انہوں نے کئی مرتبہ دارالسلام حیدرآباد میں نعتیہ مشاعرے پڑھنے کا شرف حاصل کیا۔ کئی ریڈیو کے مشاعرے، کئی اخبارات اور رسم و رسائی چکے ہیں۔ علاوہ ازیں ان کی شعری خدمات کے پیش نظر انہیں مختلف تنظیموں، اداروں نے، وہیں مہاراشٹر اسٹیٹ اردو اکیڈمی نے صاحب ادیانوی ایوارڈ جیسے باوقار ایوارڈ سے نوازا ہے۔ غرض کہ شفیع احمد شفیع اس شعر کی تفسیر ہیں کہ ترقیوں کی دوڑ میں اسی کا زور چل گیا، ترقیوں کی دوڑ میں اسی کا زور چل گیا، بنا کے اپنا راستہ جو بھیڑ سے نکل گیا۔ اور اب شخصیت یعنی کہ جناب اقبال مجید اللہ صاحب، جن کے انشائیوں کے مجموعے بصیرت و مسرت کے درمیان کو مالی امداد کا اعلان کیا گیا ہے۔ جناب اقبال مجید اللہ کا ادب سے دیرینہ تعلق رہا ہے، اور قابل تذکرہ بات یہ کہ پچھلی صدی کی نصف دہائی میں مسلم قیادت کے افق پر جلوہ گر ہونے والی ایک عبقری شخصیت، ایک زبردست مقرر و بے مثال قائد بہادر یار کی سوانح نما ایک کتاب والی شخصیت کا تعلق ہمارے اپنے شہر سے تھا، جو اس شہر کے لیے اعزاز سے کم نہیں۔ اور یہ شخصیت کی کتاب دکن بہادر یار جنگ یہ کتاب تصنیف کی تھی۔ اقبال مجید اللہ صاحب اپنے دور طالب علمی ہی سے اخبارات کے لیے لکھتے رہے ہیں۔ ان کا پہلا مضمون روزنامہ رہنمائی دکن حیدرآباد میں شائع ہوا، اور پھر وہ متواتر اقتصادی، سماجی و ملی مسائل پر ملک کے موثر اخبارات میں مضامین لکھتے رہے۔ ممبئی اور دیگر ریاستوں میں ممتاز اخبارات ان کے مضامین کو بہت نمایاں طور پر شائع کرتے رہے۔ کی طرف توجہ مبذول کی، اور کئی طنز و مزاج سے پر مضامین بھی وہ انشائیے لکھے۔ زیر طبع کتاب میں بھی ان کے 20 انشائیے ہیں، اور انشاءاللہ اردو ادب میں ایک قابل قدر اضافہ ثابت ہوں گے۔ ان تمام صاحبان کو میں دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ کافی دیر سے آپ کی سماعت کا امتحان لینے کے لیے معافی کا خواستگار ہوں، اور آپ کی قوت برداشت کو سلام بھی کرتا ہوں۔ جاوید طرح کے الفاظ میں کروں گا کہ خوب کی سیر چمن پھول چنے شاد رہے، خوب کی سیر چمن پھول چنے شاد رہے، باغبان جاتے ہیں ہم گلشن تیرا آباد ہے۔ اللہ حافظ۔ ہمارے مدعو کرنے پر یہاں پر آئے ہیں، میں ان کا بھی اور محترم اقبال مجید اللہ خان صاحب، میرے بڑے بھائی شاکر احمد خان صاحب، مبصرین حضرات میں محمد ضیاء الدین صاحب، ہمارے فیروز سروش صاحب اور ضیاء صاحب ممنون و مشکور ہیں۔ انہوں نے میری شاعری پر، ہمارے احباب کی شخصیات پر، ان کی کہانیوں پر، مضامین پر اظہار کیا، ساتھ ہی تمام شعراء کا مشاعرے سے قبل میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور تمام سامعین کا بھی، جو لوگ یہاں پر ہماری دعوت پر تشریف لائے ہیں۔ میں ناظر مشاعرہ جناب الطاف عباس صاحب مانتا سمے انڈیا نیوز چینل کی طرف سے آپ سبھی درشکوں کو نمسکار، آداب۔ خبر جو ہٹ کر ہو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن بٹن پریس کیجئے، تاکہ سب سے پہلے آپ کو نیوز نوٹیفیکیشن ملتے رہے۔ جے ہند۔